بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پانچ سنہری فرمان۔ نمبر ایک، تم نجومی کے پاس نہ جایا کرو۔ نمبر دو، قبروں کو سجدہ گاہ نہ بناؤ۔ نمبر تین، لذتوں کو ختم کرنے والی موت کو کثرت سے یاد کیا کرو۔ نمبر چار، دنیا میں ایسے رہو جیسے اجنبی یا مسافر۔ نمبر پانچ، اللہ اس کے چہرے کو تر و تازہ رکھے جو حدیث کو سنے اور آگے بڑھائے۔